بات اینڈ مجھے سب کی سپورٹ چاہیے اور اس فراڈ انسان کو میں پورے پاکستان سے کہنا چاہتی ہوں اس کو چھوڑنا نہیں, اس کو ان جیسے لوگوں کو بالکل نہیں چھوڑنا. اچھا میرا جی, یہ بتائیں کہ آپ قبضہ مافیا کے خلاف کھڑی ہوئی ہیں اور عمران خان صاحب بھی قبضہ مافیا کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں, خاص طور پہ لاہور کی وہ بات کرتے ہیں, اگر وہ آپ کو آفر کریں یا آپ خواہش کا اظہار کرتی ہیں کہ خان صاحب کے ساتھ اس کیمپین کا حصہ بنے؟ اینٹی میں آپ یہ دیکھتے کہ میری فیملی کے ساتھ دن میں اور ہم پاکستان کو صاف کرنا چاہتے ہیں, میں امریکہ جاتی ہوں, دبئی جاتے ہیں, کہاں ایسا ہوتا ہے مجھے یہ بتائیے. ہماری پراپرٹی ہے, ہماری فیملی کی پراپرٹی ہے, کیسے آپ دن دہاڑے آپ پراپرٹی کے اندر آئے مسلح افراد کے ساتھ, گنز کے ساتھ میری والدہ پر اٹیک کریں, میرے بھائی پر اٹیک کریں, کہاں ہوتا ہے مجھے بتائیے. فول ڈاکومنٹس اور اس کے بعد اگر کوئی ثابت کر دے, اگر کوئی ثابت کر دے ہم سارے عام پوری فیملی پھانسی دے دیں. ہمیں جھوٹے یہ فراڈی لوگ ہیں, یہ دو نمبر لوگ ہیں, ان کو پکڑنا بہت ضروری ہے. پاکستان کو صاف کریں, اپنے بچوں کے لیے صاف کریں. میری فیملی یہاں پر رہتی ہے, میرج آپ کی فیملیز ہیں یہاں پر. پاکستان کو صاف کرنا یہ اپنا مشن بنا لیں, اس ملک کو ناپاک ارادوں سے ناپاک لوگوں سے ہم مل کر صاف کریں گے, تبھی یہ ممکن ہے. اچھا میرا جی, میرا جی یہ بتائیے کہ آپ نے کیا وزیر اعظم عمران خان کے جو پی ایم پورٹل ہے جس پہ وہ کہتے ہیں کہ شکایات درج کریں, اس پہ کیا آپ نے اپلائی کیا؟ میں نے اپلیکیشن دیا ہے. میں نے آپ کو بتایا ان کے ناپاک ارادے تھے, میری مدر کو مارنا چاہتے تھے, کافی بڑی پراپرٹی ہے, پراپرٹی کو ہتھیانا چاہتے تھے, لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ پاکستان کا قانون کتنا اسٹرانگ ہے. وقت پر کاروائی نہیں کرتے تو انجام بہت برا. میرا شکریہ, بہت شکریہ.